बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। 9th क्लास आपकी बुक की आखिरी नज़म बिल्कुल आखिरी मराहल में जा चुकी है। आज हम लोग इसका जो है नज़म का आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं और ये लास्ट आपका शेर है। क्रिकेट और मुशायरा आपकी नज़म है और इसके अलावा हम आपको पूरी बुक के तमाम इक़्तिबासात की तशरीह भी करवा चुके हैं और साथ ही हम लोगों ने मशक़ी सवालात और तमाम खुलासाजात हर चीज़ जो है आपको करवाई जा चुकी है। ग्रामर के क्वेश्चन भी साथ साथ करवाए जा रहे हैं क्योंकि आपका पेपर का काफ़ी हिस्सा जो है वो ग्रामर पर मुश्तमिल है। उम्मीद है कि आपको तमाम लेक्चर्स की समझ जो है वो अच्छे तरीके से आ रही होगी। तो अब हम लोग जो हैं वो कर रहे हैं नज़म क्रिकेट और मुशायरा। दिलावर फिगार ने ये नज़म लिखी है और इसका आज हम लोगों ने करना है शेर नंबर 11। टोटल इसके 12 अशार हैं, तो शेर नंबर 11 जो है उसको आज हम लोगों ने पढ़ना है और इसके बाद फिर इसका मरकज़ी ख्याल और इसके क्वेश्चन आंसर्स जो हैं वो आपको करवाए जाएंगे। अदब नवाज पे शाउट यहाँ भी होते हैं, ये बदनसीब रन रन आउट यहाँ भी होते हैं। अब ये पहला मिसरा जो है ये शायरों के बारे में कहा गया है मुशायरे में, कि मुशायरे में जो अदब नवाज होते हैं यानी कि अच्छी शायरी करने वाले लोग होते हैं, शाउट उन पर किया जाता है, उन पर ऊंची आवाज में चीखा जाता है, उनको उनकी शायरी को कबूल नहीं किया जाता क्योंकि हमारे मुल्क में जो है अदब का जो है वो बिल्कुल ज़्यादा अदब फहमी जो है वो ख़त्म हो गई है और इसीलिए जो लोग अच्छे स्टैंडर्ड की शायरी करते हैं, अच्छे अल्फाज का चुनाव करते हैं, लोग अक्सर उनकी शायरी को पसंद नहीं करते। जबकि जिनकी जितनी ज़्यादा फजूल शायरी होती है या इखलाकियात से घिरी हुई अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, उन्हीं को लोग पसंद करते हैं। इसलिए उन्होंने कहा कि अदब नवाज जो होते हैं उन पर लोग अक्सर शाउट करते हैं, उनकी शायरी को पसंद नहीं किया जाता और ये बदनसीब रन आउट यहाँ भी होते हैं। और क्रिकेट में भी अक्सर जो है वो रन आउट हो जाते हैं। रन आउट होने वाला खिलाड़ी जो है उसको ऊपर एक छाप लग जाती है और जिस तरह चौके छिक्के लगाने वाला खिलाड़ी शोहरत की बुलंदियों पे पहुंच जाता है, इसी तरह रन आउट होने वाला खिलाड़ी है उसको अक्सर बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना करना पड़ता है और उसको ये सब कुछ जो है ये बर्दाश्त करना पड़ता है और ये इसीलिए शायर ने कहा कि वो बदनसीब जो हैं ये शायर हैं। तो आज का जो हमारा शेर है बहुत ही इम्पोर्टेंट शेर है। तो आप लोगों को जो है ये नज़म नंबर 6 है और क्रिकेट और मुशायरा शायर का नाम नज़म का नाम है, दिलावर फिगार शायर का नाम है। शेर की तशरीह करने से पहले आपको बता दिया जाए कि ये तमाम के तमाम अशार जो हैं ये हमारे अपने तैयार करदा हैं, तमाम तशरीह जो है हमारी अपनी तैयार करदा है। किसी भी ग्रामर वगैरह से जो है हम लोगों ने अशार जो हैं कोई भी तशरीह वगैरह जो है उसको नहीं लिया, ये हमारे अपने तैयार करदा है और बोर्ड में इंशाल्लाह आपको मुकम्मल नंबर हासिल करने में कामयाब करवाएंगे। मुख्तलिफ ग्रामर्स में जो है कि मुख्तलिफ तरह की तशरीह दी हुई है, ज़्यादातर वहाँ से ही स्टूडेंट्स करते हैं, तो आप ज़रा जब हट के करेंगे हमारे नोट्स वगैरह से तो ये एक चक्कर पे अच्छा इंप्रेशन पड़ जाता है और आपको मार्क्स ज़्यादा मिलते हैं। तो शेर है अदब नवाज पे शाउट यहाँ भी होते हैं, ये बदनसीब रन आउट यहाँ भी होते हैं। कि अदब नवाज जो लोग होते हैं, जो अच्छी शायरी करने वाले, अच्छे अल्फाज का चुनाव करने वाले लोग होते हैं, उन पर यहाँ शाउट किया जाता है, लोग उसके ऊपर चीखते चलाते हैं, उन्हें कहते हैं कि आपकी शायरी अच्छी नहीं है। और जबकि अक्सर फजूल शायरी और घटिया अल्फाज को लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और इसी तरह कुछ बदनसीब खिलाड़ी होते हैं जो रन आउट हो जाते हैं और उनके ऊपर एक छाप लग जाती है कि इन्होंने रन आउट ही होना है। तो क्योंकि मेंटली भी वो रेडी होते हैं कि हमारे ऊपर एक छाप लग गई हुई है और होता भी फिर अक्सर ऐसा ही है क्योंकि वो जहनी तौर पर इसी तरह से गए होते हैं और वाकई ही वो रन आउट ही ज़्यादातर होते हैं। तो फिर उनको लोगों की तनकीद का जो है वो बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ता है। तो अब हम लोग तशरीह स्टार्ट करते हैं। तशरीह में आपने याद रखना है कि फर्स्ट जो पैराग्राफ होगा वो हमेशा शायर की शायरी की खसूसियात के बारे में लिखा जाएगा। उसके बाद हम तशरीह स्टार्ट करेंगे। दिलावर फिगार मारूफ मज़ाहिया शायर हैं और तंज़ो मिज़ाह में मुनफरिद मुकाम रखते हैं। शगुफ्ता शायरी की तरफ मायल होने की वजह से उनकी शोहरत भारत तक फैल गई। शेर गोई की हुनरमंदी और तंज का मखसूस अंदाज उनकी शायरी की शोहरत और मकबूलियत का बड़ा सबब था। उनकी मज़ाहिया शायरी की वजह से उन्हें शहनशाह ज़राफ़त और अकबर सानी के अलकाबात से याद किया जाता है। ये आपने पहला पैराग्राफ शायर के बारे में लिख लिया। अब हम तशरीह करेंगे जिस शेर की तशरीह जो है वो दी गई है। आप ये जहन में रखिएगा, तशरीह में हम लोगों ने
جو شعر کے الفاظ ہیں انہی کو مد نظر رکھ کر تشریح کرنی ہے۔ آپ نے خود سے کوئی بھی جو ہے یا پچھلے شعر کے کوئی حوالہ جات جو ہے وہ نہیں دینے، آپ نے اسی شعر کو مد نظر رکھنا ہے اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے الفاظ کو دیکھتے ہوئے آپ نے تشریح کرنی ہے۔ ایک اور اہم بات، اکثر اسٹوڈنٹ جو ہیں اسی نظم کے اشعار جو ہیں ریلیونٹ اشعار کے طور پہ بیچ میں لکھ دیتے ہیں، تو آپ نے جو نظم ہم جس کی تشریح کر رہے ہیں اس کے ریلیونٹ اشعار جو ہے ان کو حوالہ بنا کر آپ نے تشریح کے اندر بالکل نہیں لکھنا، یہ آپ کا بہت بیڈ امپریشن پڑے گا، بلکہ وہ شعر ہی آپ کے کٹ کر دیے جائیں گے۔ تو اب ہم لوگ تشریح سٹارٹ کرتے ہیں۔ تشریح طلب شعر میں شاعر کرکٹ اور مشاعرے کا موازنہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ کرکٹ کے کھیل اور مشاعرے کے تقریباً ایک جیسے اصول و ضوابط ہوتے ہیں۔ دونوں جگہ شائقین اور سامعین پرجوش ہوتے ہیں۔ جس طرح کرکٹ کے میچ میں کوئی کھلاڑی 2 سے 3 میچوں میں رن آؤٹ ہو جائے تو اس پر رن آؤٹ کا دھبا لگ جاتا ہے۔ اب چاہے وہ کسی اور طریقے سے بھی آؤٹ ہو مگر اسے رن آؤٹ ہی تصور کیا جاتا ہے۔ رن آؤٹ ہونے والا کھلاڑی شرمندگی سے گراؤنڈ سے باہر آتا ہے، لوگوں کی تنقید کا نشانہ بنتا ہے، اس کو شائقین بدقسمت اور نااہل قرار دیتے ہیں اور اس کھلاڑی کو مجبوراً یہ تنقید برداشت کرنا پڑتی ہے۔ ایسا کھلاڑی عوام کی نظروں سے بہت جلد گر جاتا ہے اور کرکٹ ٹیم بھی میچ ہارنے کا سب سے بڑا سبب اسی کھلاڑی کو قرار دیتی ہے۔ تو اسی سے ریلیٹڈ ہم شعر لکھیں گے، کیونکہ ایسے لوگ جو ہیں وہ بیچارے بدقسمت قرار دے دیے جاتے ہیں، ہر کوئی انہیں کو تنقید کا نشانہ بھی بناتا ہے، ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ ان کی وجہ سے ہم میچ ہارے ہیں، یہ رن آؤٹ نہ ہوتے تو ان کی وجہ سے ہم میچ نہ ہارتے۔ تو ریلیونٹ شعر لکھیں گے: بخت کے تخت سے یک لخت اتارا ہوا شخص، تو نے دیکھا ہے کبھی جیت کے ہارا ہوا شخص۔ بخت کہتے ہیں قسمت کو، قسمت کے تخت و تاج سے یک لخت اچانک اتارا ہوا شخص، یہ انہی کھلاڑیوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے جو پہلے تو کافی زیادہ جو ہے لوگوں میں مقبول ہوتے ہیں، لیکن 2 3 دفعہ مسلسل رن آؤٹ ہونے کی وجہ سے لوگ جو ہیں ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ تو پھر اسی لیے لکھا گیا کہ تو نے دیکھا ہے کبھی جیت کے ہارا ہوا شخص۔ تو ایسے لوگ بیچارے جو ہیں وہ زندگی میں ہار کو تسلیم جو ہے انہیں کرنا پڑتا ہے۔ عوام کا ادبی ذوق چونکہ پست ہے، اب یہاں تک ہم نے کرکٹ کی بات کی، اب ہم شاعری کی بات کر رہے ہیں۔ عوام کا ادبی ذوق چونکہ پست ہے، اسی لیے مشاعروں میں بھی شاعر عوام کے ذوق کو مد نظر رکھتے ہوئے گھٹیا اور عامیانہ شعر پڑھتے ہیں جن کا کوئی مفہوم اور معنی نہیں ہوتا۔ ایسی شاعری ادب کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے۔ ایسے شاعر ادب میں تو کوئی جگہ نہیں بنا پاتے مگر مشاعروں میں کافی مشہور ہو جاتے ہیں۔ ادب نواز شاعر اپنے ایک ایک شعر پر کافی محنت کرتے ہیں، وہ الفاظ کا چناؤ سوچ سمجھ کر کرتے ہیں، اخلاقیات سے گرے ہوئے الفاظ استعمال نہیں کرتے، وہ اپنے ایک ایک شعر پر خوب محنت کر کے اسے اعلیٰ معیار تک پہنچاتے ہیں۔ مگر ایسے ادب نواز شاعروں کی تعریف کی بجائے ان پر ہوٹنگ کی جاتی ہے، اسی لیے یہ شاعر مشاعروں میں بھی ناکام ہو جاتے ہیں۔ گھٹیا اور اخلاقیات سے گری ہوئی شاعری صرف وقتی تفریح فراہم کرتی ہے، اسی لیے بڑے بڑے عظیم شاعروں نے مشاعروں کی اس حالت کو دیکھ کر مشاعروں میں آنا چھوڑ دیا ہے، کیونکہ وہ اس اخلاقیات سے گری اقدار کو قبول کرنے سے قاصر ہیں۔ اسی طرح ہم ریلیونٹ شعر لکھیں گے: وہاں تمدن مشرق کی موت کا غم ہے، یہاں ادب کے جنازے پہ شور ماتم ہے۔ کہ وہاں تمدن یعنی کہ تہذیب و ثقافت جو ہے، جو مشرقی ہمارا تہذیب و ثقافت ہے، اس کی موت پر لوگ جو ہیں وہ غم زدہ ہیں، اور ادب کا جو جنازہ نکل گیا ہے، یعنی کہ ادبی لوگ جو ہیں نہ انہیں قبول کیا جاتا ہے نہ ادبی تحریروں کو قبول کیا جاتا ہے، اس کی بجائے ہماری قوم گھٹیا باتیں اور اخلاقیات سے گری ہوئی باتوں کو قبول کرتی ہے۔ جیسا کہ آج کل آپ کو سوشل میڈیا پہ بھی یہ سب کچھ ایسے ہی نظر آ رہا ہے کہ جتنی آپ کو اسلامی یا اچھی پوسٹ ملیں گی ان کے اوپر ویوز کم ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو آپ کے جو ہیں اخلاقیات سے گری ہوئی باتیں ہوں یا حرکتیں ہوں انہی کے اوپر ویوز زیادہ ہوتے ہیں۔ تو ہماری عوام کا جو ادبی فہم ہے وہ بہت حد تک جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ اس طرح عزیز طلبہ، ہماری نظم کرکٹ اور مشاعرہ دلاور فگار نے جو لکھی ہے اس کی تشریح شعر نمبر 11 کی تشریح جو ہے یہ ختم ہوتی ہے۔
اور امید ہے کہ آپ کو تشریح جو ہے اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ یہ کیونکہ ایک مزاحیہ نظم ہے، اس میں آپ کو آیت یا حدیث کا حوالہ نہیں ملے گا۔ اس میں زیادہ تر اشعار جو ہیں وہ ریلیونٹ آپ اشعار لکھ سکتے ہیں، یا کوئی محاورہ لکھ سکتے ہیں، یا کوئی قول لکھ سکتے ہیں، لیکن اس میں آپ آیت حدیث کا حوالہ نہیں لکھ سکتے، کیونکہ یہ ایک مزاحیہ اور طنزیہ نظم ہے۔ تو اس میں شاعر پوری نظم میں شاعر نے کرکٹ اور مشاعرے کو طنز کیا ہے۔ طنز اس انداز میں کیا ہے کہ شاید معاشرے کی اصلاح ہو سکے، لیکن ایسا ہوتا جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا۔ تو اسی وجہ سے ادبی لوگ جو ہیں وہ مشاعروں وغیرہ میں کم جاتے ہیں، اور اسی قسم کی جو آڈینس ہے وہ کرکٹ میں ہوتی ہے، اور اسی قسم کی آڈینس جو ہے وہ مشاعرے میں ہوتی ہے۔ آپ کا یہ کویسچن نمبر 1 ہوتا ہے پیپر میں، سبجیکٹیو پارٹ میں، اور 3 سوال آپ کو حصہ نظم سے کرنے ہوتے ہیں اور 2 حصہ غزل سے کرنے ہوتے ہیں۔ تو آپ کو ایک شعر جو ہے وہ 2 نمبر کا ہوتا ہے۔ 2 نمبر کی شعر کی تشریح جو ہے وہ کم از کم 1.5 صفحے کی ہونی چاہیے، جتنے کی ہم نے آپ کو کروائی ہے، اور 1.5 پیج جب آپ لکھ لیتے ہیں اس کے اندر 2 ریلیونٹ اشعار لکھ لیتے ہیں، تو آپ کو جو ہے مکمل نمبر جو ہے وہ مل جاتے ہیں۔ لیکن آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ انہی الفاظ کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے تشریح کرنی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ نے پہلا جو شعر جو ہے نمبر 1 پہ کیا ہوا ہے اس کی تشریح آپ 11 میں کر رہے ہیں، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ کچھ چیزیں ضرور ملتی جلتی ہیں، لیکن آپ نے الفاظ کو مد نظر رکھنا ہے، انہی کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے تشریح کرنی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا لیسن اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، لائک کر لیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔